बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैंने आपके सवालात के जवाबात देने हैं जी। बहुत सी कन्फ्यूजन है आपके जहनों में, जिनको मैंने एक्सप्लेन करके आज आपको बताना है कि कुछ ऐसी चीज़ें थी जो मैंने स्किप की, और बहुत से लोगों के जहन में ये सवाल आया कि इनको स्किप क्यों किया गया, ये क्यों नहीं सिखाया गया। तो आज मैं आपको बताता हूँ क्यों स्किप किया गया, इतना मुख्तसर करके आपको क्यों लिखवाया गया। जैसा कि सबसे पहले हमारे पास एक लफ्ज़ था जी, हर्फ था बे। बे के साथ मैंने मुरक्कबात बनाए, लेकिन मैंने पे के साथ कोई भी मुरक्कब आपको बना के नहीं बताया। इसी तरह ते के साथ मैंने आपको कोई भी मुरक्कब बना के नहीं बताया। से के साथ भी मैंने आपको कोई मुरक्कब नहीं बना के बताया। आखिर क्या वजह थी, मैंने इतना मुख्तसर, इतना शॉर्ट करके क्यों बनाया? तो आइए मैं आपको बताता हूँ इसको मुख्तसर करने की क्या वजह थी। मैं यहाँ पर बे के सामने कोई मुरक्कब बनाता हूँ, कोई हर्फ जोड़ के मुरक्कब बनाता हूँ आपके सामने। मिसाल के तौर पे बे को मैं जीम के साथ बनाता हूँ। तो बे को जब मैंने जीम के साथ बनाया तो बे की शेप यूँ बनी। अब अगर मैं पे को जीम के साथ बनाऊं, बिल्कुल हूबहू ऐसी ही शेप बनेगी। जैसा कि आप तमाम बच्चों को मालूम होगा कि बे, पे, ते से बिल्कुल यकसां शेप देते हैं, लेकिन इनसे हटकर कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनकी शेप मुफरद की शक्ल में ऐसी नहीं है, लेकिन मुरक्कबात में वो ऐसी शेप देते हैं। वो कौन से हरूफ हैं, आइए मैं आगे चल के आपको वो भी बताता हूँ। इसी तरह मैं आपके सामने एक दो और जो हो हर्फ हैं उनके साथ भी ये जोड़ के बता देता हूँ आपको। टे के साथ मैं जोड़ता हूँ जी, मोटे काफ को जोड़ देता हूँ। ये टे को मोटे काफ के साथ जोड़ा तो ये शेप बनती है। से को मैं मीम के साथ जोड़ता हूँ जी। ये सारे बिल्कुल एक जैसी शेप मुरक्कब के साथ मिलके बनाते हैं। इसी तरह यहाँ पर जीम के साथ जो है मैंने अक्सर हरूफ को जोड़ा, चे के साथ नहीं जोड़ा, हे के साथ नहीं जोड़ा, खे के साथ नहीं जोड़ा। क्या वजह थी? देखिए, मैं ते को हे के साथ जोड़ता हूँ या ते को खे के साथ जोड़ता हूँ, वो आप देखेंगे बिल्कुल ये शेप आपके सामने बनेगी। ते सिर्फ हमने नुक्ते को ऊपर शिफ्ट कर देना है, ये ते और खे का मुरक्कब बन जाएगा। टे को जो है हे के साथ जोड़ता हूँ, ये बिल्कुल ऐसी शेप देगा। यानी अगर आपको बे के साथ मुरक्कबात बनाने आते हैं तो पे, ते, से के साथ ही मुरक्कबात बनाने आ जाएंगे। सिर्फ आपने नुक्तों को शिफ्ट करना होगा हर्फ की नोयत के एतबार से। यहाँ पर आपने थोड़ी सी तवज्जो देनी है। बाज़ हरूफ ऐसे हैं जो बे, ते, से के साथ नहीं मिलते जुलते, लेकिन उनको मुरक्कबात के साथ जब जोड़ते हैं तो वो ऐसी शेप देते हैं। वो कौन से हैं? लाम है। जब लाम किसी मुरक्कब के साथ जुड़ता है तो ये कैसी शेप देता है, आगे चल के देखते हैं। छोटी ये है, इसका भी मैंने मुरक्कब नहीं बनाया था। बड़ी ये है, इसका भी मुरक्कब मैंने नहीं बनाया था। लाम के साथ मैं कोई हर्फ जोड़ के आपको बता देता हूँ। लाम को जो है मैं बड़ी ए के साथ जोड़ के बताता हूँ आपको। बिल्कुल छोटा सा अलिफ बना के उसके नीचे हमने बड़ी ए बना देनी है। छोटी ए को आपके सामने मैं जोड़ता हूँ किसी हर्फ के साथ, वाव के साथ बना देता हूँ। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं बिल्कुल इसकी इनिशियल शेप वैसी है। इसी तरह छोटी ए को जीम के साथ भी बना के आपको बता देता हूँ। ये आप देखेंगे कि जिस तरह बे की शेप थी बिल्कुल वैसी शेप है, जबकि सिर्फ हर्फ तब्दील हुआ है, उसके नुक्ते तब्दील हुए हैं। यहाँ पर बड़ी ए को आपने बड़े गौर से एक बात समझनी है। हो सकता है अक्सर बच्चों ने पहली मर्तबा ये बात सुनी हो
کہ بڑی یہ کے بعد کوئی بھی مرکب نہیں جوڑتا، بڑی یہ سے پہلے مرکب بنتا ہے، بڑی یہ کے بعد کوئی بھی مرکب نہیں بنتا۔ جو لوگ بڑی یہ کے بعد مرکب جوڑتے ہیں یہ غلط طریقہ ہے۔ جہاں بھی آپ بڑی یہ کے ساتھ مرکب جوڑیں گے وہ اردو قواعد کے اعتبار سے غلط کہلائے گا، اس لیے بڑی یہ کے بعد کوئی مرکب نہیں جڑتا۔ یہاں پر کچھ حروف اور تھوڑے سے میں آپ کے سامنے ایکسپلین کر دیتا ہوں۔ سین کے بعد ہم نے مرکبات بنائے تھے، شین کے بعد ہم نے مرکبات نہیں بنائے۔ اگر میں شین کے بعد کوئی مرکب جوڑوں، شین کو لام کے ساتھ بنا دیتا ہوں، تو ہم نے سین لام لکھ کے اس کے اوپر 3 نقطے ہی بنانے ہیں صرف، یہاں پر صرف نقطوں کا فرق ہوگا۔ اسی طرح صاد ہے، اس کے ساتھ میں نے مرکب جوڑے ہیں، ذات کے ساتھ میں نے کوئی مرکب نہیں جوڑا۔ ذات کے ساتھ میں مرکب جوڑتا ہوں، آگے کوئی حرف لگاتا ہوں، ذات کے بعد میم لگا دیا، تو یہ آپ دیکھیں بالکل صاد میم بنا کے اس کے بعد اوپر نقطہ بنانا ہے۔ صاد کو چھوٹی اے کے ساتھ میں بناتا ہوں جی، یہ آپ دیکھ لیں بالکل صاد چھوٹی اے جیسے ہم نے لکھا تھا بالکل اسی طرح کی شیپ بنا کے اوپر آپ نے نقطہ بنانا ہے۔ صاد کو ہم نے اسی طرح گاف کے ساتھ میں بنا دیتا ہوں، ذات کو صاد کے بعد گاف بنا کے آپ نے اس کے اوپر نقطہ بنا دینا ہے۔ زوئیں کا میں نے جو ہے مرکب نہیں بنایا، زوئیں کو کسی حرف کے ساتھ جوڑتا ہوں، زوئیں کو چھوٹی اے کے ساتھ میں جوڑ کے آپ کو بناتا ہوں، توئیں چھوٹی اے بنا کے یہ آپ کے سامنے اوپر نقطہ بنائیں گے۔ زوئیں کو بے کے ساتھ بناتا ہوں جی، یہ دیکھیں توئیں بے جس طرح ہم نے لکھا تھا بالکل سیم وہی طریقہ ہے۔ کچھ حروف مختصر کر کے آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ آپ کے لیے کلاس لینتھی نہ ہو، باقی اگر آپ نے تفصیل سے اس کو دیکھنا ہو تو پرانی کلاسز کو آپ دیکھیں، آپ کی بہت سی غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی۔ گاف کو میں کسی حرف کے ساتھ جوڑتا ہوں، گاف کو میم کے ساتھ بناتا ہوں جی، کاف کو میم کے ساتھ جوڑ کے آپ نے فقط ایک اوپر کش ایکسٹرا بنانی ہے، یہ گاف میم بن جائے گا۔ گاف کو چھوٹی اے کے ساتھ میں آپ کے سامنے بنا دیتا ہوں، یہ گاف ہے، یہ چھوٹی اے، کاف چھوٹی اے لکھ کے اوپر آپ نے ایک کا شور بنانی ہے، یہ گاف چھوٹی اے بن جائے گا۔ اسی طرح میں آپ کے سامنے جو ہے جیم کا مرکبات ہم نے بنائے تھے، ہے، چے اور خے کے نہیں بنائے۔ چے کے ساتھ میں کوئی حرف جوڑتا ہوں، بڑی اے کو بنا دیتا ہوں چے کے ساتھ، یہ جیم بڑی اے بنا کے اس کے نیچے آپ نے 3 نقطے بنانے ہوں گے۔ جیم کو جو ہے چھوٹی ہے کو بغیر نقطے والی جو ہے اس کو ہم نے قاف کے ساتھ میں بناتا ہوں، حق جیسے لکھتے ہیں تو یہ آپ نے ہے اور قاف یوں لکھنا ہے، فقط نقطوں کا فرق ہوگا۔ غائن کے ساتھ کچھ مرکب بنا دیتا ہوں، آئین کے بنائے تھے، غائن کے نہیں بنائے تھے، یہ آئین اور بے جیسے لکھا تھا یوں آپ نے بنا کے اس کے بعد غائن کے اوپر آپ نے نقطہ بنا دینا ہے۔ غائن کو جیم کے ساتھ آپ کے سامنے بنا دیتا ہوں، آئین جیم جیسے لکھا تھا بالکل ویسی شیپ بنا کے آپ نے اس کے اوپر آپ نے نقطہ بنا دینا ہے۔ غائن کو میں چے کے ساتھ بنا دیتا ہوں۔ تو بچوں یہ تھا کچھ مخصوص حروف تھے جو ہم نے مس کیے تھے دوران کلاس۔ کیوں مس کیے تھے، کیوں ان کو ہم نے جو ہے چھوڑ دیا تھا، اس کی بیسک وجہ یہی تھی۔ اور ایک آج کی کلاس میں بہت اہم بات جو میں نے آپ کو بتائی ہے وہ یہ ہے کہ بڑی یہ کے بعد کوئی بھی حرف نہیں جڑتا۔ یہ بات لازمی طور پر ذہن نشین کر لیں کہ بڑی اے کے ساتھ کوئی بھی حرف نہیں جڑتا۔ جو لوگ بڑی اے کے بعد مرکب بنانے کی کوشش کرتے ہیں وہ غلط طریقہ ہے۔ بڑی اے سے پہلے جڑ سکتا ہے حرف، بڑی اے کے بعد حرف نہیں جڑ سکتا۔ امید ہے آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ پھر بھی کوئی کنفیوژن ہو آپ کمنٹ میں اپنا سوال کر سکتے ہیں، آپ کے سوال کا انشاءاللہ جواب دینے کی کوشش کی جائے گی۔ اسی کے ساتھ ہماری آج کی کلاس کا اختتام ہوا۔ اللہ حافظ۔